vale 300 euros. بے تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، مطلب تیرا ارمان ہے اے بانی یہ تنظیم، تعلیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، مذہب تیری پہچان ہے اے بانی یہ تنظیم، جہل اور جہالت کا فسو توڑ دیا ہے، ذروں کو پہاڑوں کی طرح جوڑ دیا ہے، ہر قوم کی تاریخ کا رخ موڑ دیا ہے، تاریخ بھی حیران ہے اے بانی یہ تنظیم، تاریخ بھی حیران ہے اے بانی یہ تنظیم، تحریر تیری علم کے در کھول رہی ہے، تحریر تیری کان میں رس گھول رہی ہے، تو چپ ہے مگر فکر تیری بول رہی ہے، زندہ تیرا اعلان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، مکتب تیرا ارمان ہے اے بانی یہ تنظیم، ہم پہ تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، مکتب تیرا ارمان ہے اے بانی یہ تنظیم، تعلیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، جہل اور جہالت کا فسو توڑ دیا ہے، ذروں کو پہاڑوں کی طرح توڑ دیا ہے، ہر قوم کی تاریخ کا رخ موڑ دیا ہے، تاریخ بھی حیران ہے اے بانی یہ تنظیم، اب بے تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، جب نصف صدی پہلے عجب بات پڑا تھا، سلام اللهم صل على محمد وعلى محمد، جب نصف صدی پہلے عجب بات پڑا تھا، تعلیم کا جذبہ مکاتب کا پتا تھا، مدد سے جتابوں پہ خلافوں میں دھرا تھا، ہاتھوں میں وہ قرآن ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، پالا تھا جسے جہل و جہالت کی فضا نے، بہلایا تھا جس کو حوس و حرص و ہوا نے، اٹھاتا جو تنظیم کی شمع کو بجھا دے، خاموش وہ طوفان ہے اے بانی یہ تنظیم، ہم پہ تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم سے تعلیم ہے تعلیم سے ملیا، ہر فرد سمجھتا ہے مکاتب کی ضرورت، باقی ہے زمانے میں جو تھوڑی سی جہالت، کچھ دیر کی مہمان ہے اے بانی یہ تنظیم، اب پہ تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، ہم بے تیرا احسان ہے اے بانی یہ تنظیم، مکتب تیرا ارمان ہے اے بانی یہ تنظیم، تعلیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، مذہب تیری پہچان ہے اے بانی یہ تنظیم،
جہ دور جہالت کا فسو توڑ دیا ہے، ذروں کو پہاڑوں کی طرح جوڑ دیا ہے، اس قوم کی تاریخ کا رخ موڑ دیا ہے، تاریخ بھی حیران ہے اے بانی یہ تنظیم تیری شان ہے، اے بانی یہ تنظیم تحریر تیری علم کے در کھول رہی ہے، تقریر تیری کان میں رس کھول رہی ہے، تو چپ ہے مگر فکر تیری بول رہی ہے، زندہ تیرا اعلان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، جب نصف صدی پہلے عجب بات پڑا تھا، تعلیم کا جذبہ مکاتب کا پتا تھا، مدت سے جتا کوپ خلافوں میں رکھا تھا، اب ہاتھوں میں قرآن ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم سے تعلیم ہے تعلیم سے ملت، ہر فرد سمجھتا ہے مکاتب کی ضرورت، باقی ہے زمانے میں جو تھوڑی سی جہالت، کچھ دیر کی مہمان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، ہر دور میں لہرا یوں ہی پرچم اسلام، زندہ رہتا حشر زمانے میں تیرا نام، پائندہ تیری فکر سلامت تیرا پیغام، یہ قوم کا ارمان ہے اے بانی یہ تنظیم، تنظیم تیری شان ہے اے بانی یہ تنظیم، مذہب تیری پہچان ہے اے بانی یہ تنظیم، صلوا علی محمد. اللہ.